مدینے سے دوری نہیں میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے. میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں, میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں, میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے. میری الفت مدینے سے میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے. عرش اعظم سے جس کی بڑی. تحصیل رپورٹر رحیم یار خان محمد اکمل کی رپورٹ ہے کہ تھل حسن میں محفل میلاد کا انعقاد. تھل حسن کے مقام پر یوسف سیال کے سالانہ محفل میلاد کے جلسے میں لوگوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. ملتان سے جاوید سعید کاظمی نے شرکت کر کے خصوصی خطاب کیا اور کہا کہ ہماری نجات اور بخشش کا ذریعہ صرف اور صرف اسلام کی تعلیمات پر عمل سے ہے. انہوں نے کہا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل کر کے ہم اچھے مسلمان بن سکتے ہیں. اس موقع پر سردار مشوق خان کورائی, جام محمد صفدر, پرویز خان کورائی, سلیم سیال, جام بلال سانگھی موجود تھے. رحیم یار خان کے نوائی علاقے آباد پور میں سیوریج کے گندے پانی کے جمع ہونے کی وجہ سے تفن پھیلنے لگا. گلیاں محلے تالاب کا منظر پیش کرنے لگی. شہری مشکلات کا شکار لوگ موذی امراض میں مبتلا ہونے لگے. شہری طارق خان لنگا, یاسین خان دریشت, یام برکت شاہین نے کہا کہ انتظامیہ کی نااہلی کی وجہ سے آباد پور میں سیوریج کے گندے پانی نے شہروں کا جینا دوبار کر رکھا ہے. شہریوں نے ڈی سی رحیم یار خان سے مطالبہ کیا ہے کہ سیوریج سسٹم کو جلد ٹھیک کروا کے ہمیں عذاب سے بچایا جائے. کیمرہ ٹیم کیمرہ محمد اکمل, پاک آف زبان نیوز, رحیم یار خان.